सरकार अल्लाह वाला आलिम व असहाब में रहमतुल्लाह वो हाफिज के हिदायत के लिए मैं तलाशता हूँ तो पता नहीं खुदा ने आपके वसीले से मैंने अपने रब की जानिब तवज्जो किया। आपके वसीले से मैंने अपने रब की जानिब तवज्जो किया कि हाजती हाज़ी अपनी इस जरूरत में मेरे हाथ की बलारत के लिए मैं नाकाम बन चुका हूँ और अपनी बलारत लगाने के लिए मैंने मेरे मौला तेरी तरफ मैंने तवज्जो की तेरे महबूब के वसीले से। अच्छा अल्लाहुम्मा शफ़िक़्हु फ़िय्या, ऐ अल्लाह अपने महबूब की सिफारिश को मेरे हक में कबूल फरमा ले। अपने महबूब की सिफारिश को मेरे हक में कबूल फरमा ले। तब अल्लाह की आवाज़ लगा तो कभी न कभी की तरफ नहीं मिलेगा। ये तालीम हुजूर दे रहे हैं कि इस तरह से दुआ करूंगा मेरी जात को वसीला बनाना। ये हुजूर तालीम दे रहे हैं मेरी जात को वसीला बना के दुआ करना। हुजूर ने अपनी जात का वसीला बनाने की तालीम अपने गुलाम को दी है तो बोलिए हुजूर की जानिब से वसीला का वसीला बनाकर दुआ करना। और फिर ये कि नमाज भी पढ़ने को फरमाया तो नमाज भी गोया कि तुम्हारी हाजत तक पहुंचने के लिए नमाज भी वसीला बनेगी और मेरी जात भी वसीला बनेगी। हुजूर ने नमाज को भी वसीला करार दिया। ये कहते हैं कि डायरेक्ट खुदा की बारगाह में दुआ करो। हुजूर ने कहा कि पहले नमाज पढ़ो तो नमाज भी वसीला और फिर उसके बाद कहा मेरी जात को वसीला न बनाओ तो हुजूर की जात भी वसीला। ये एक हदीस नहीं, सरकार ने अपनी जिंदगी में अपनी ज़बान मुबारक से वसीले की अहमियत को बता दिया। अब उसके बाद आइए वहां भी एक बात और बताया को सुनिएगा वर्षा भी जबरदस्त करके तवज्जो दीजिएगा। वहां भी चकमा देता है क्या कहकर जब ये हदीस पेश कर दीजिएगा तो वहां भी एक और चकमा देता है कहता है कि सुनिए भैया जिंदगी में जायज है, जिंदगी में जायज है। देखिए जो काम शिर्क होगा तो शिर्क हर हाल में हुआ करता है, हर लम्हा होता है। ऐसा नहीं है कि आज कर लीजिए उसी काम को तो शिर्क न रहे और कल कीजिएगा तो शिर्क हो जाए। ऐसा ज़ाब्ता किसी किताब में नहीं लिखा है। जो काम शिर्क का है तो हुजूर की हयात में भी करेगा तो शिर्क है, हुजूर के बाद भी करेगा तो शिर्क है। लेकिन सुन्नी मुसलमानों को तो ये पढ़ते कम है लिहाजा ये चकमा देते हैं कि ये तो हुजूर की जिंदगी वाली हदीस है, हुजूर के बाद बस जाते हैं। मगर मेरे ईमान बनाने के लिए ये लोग बोलते हैं और आप हुजूर के जमाने में तो हजरत उस्मान खलीफा नहीं थे, हजरत सरदार के बाद तो खलीफा मुस्लिमीन हजरत अबू बकर बने, उनके बाद हजरत उमर बने और उनके बाद हजरत उस्मान गनी बने। तो हजरत उस्मान गनी के बाद हजरत उस्मान गनी जिस वक्त खलीफा मुस्लिमीन है उनके जमाने में एक आदमी को कोई परेशानी थी और वो बार बार हजरत उस्मान की बारगाह में आते थे अपनी परेशानी बयान करने के लिए। हजरत उस्मान गनी तवज्जो नहीं फरमाते। तब जाकर के उन्होंने उस्मान बिन हनीफ से जाकर देखिए खलीफा मुस्लिमीन से मुझे काम है, मैं परेशानियां और मैं बार बार उनके दरबार में जाता हूँ मगर वो मेरी जानिब तवज्जो नहीं फरमाते हैं, इल्तिफात नहीं फरमाते हैं, मेरी बात नहीं सुनते हैं। तब हजरत उस्मान बिन हनीफ ने कहा कि सुनिए आप ऐसा कीजिए वजू कीजिए, अच्छी तरह से वजू कर लीजिए, जाकर के गोरा तक नमाज पढ़िए और नमाज पढ़ने के बाद फिर उन्हीं कलिमात की उन्होंने तालीम दी जो मेरे आका ने अपने जमाने में उस नाबीना को तालीम दिया। कहा कि इन्हीं कलिमात के साथ आप दुआ कीजिएगा। उस्मान बिन हनीफ ने उस आदमी से कहा, वो आदमी कहा कि अच्छा वो सहाबी है
عثمان بن حنیف صحابی ہیں، اور جن کو کر ہیں وہ بھی صحابی ہیں۔ اگر ان کے دماغ میں ہوتا کہ ڈائریکٹ خدا کی بارگاہ میں دعا کرنے کے بجائے ہم یہ نماز پڑھیں اور اس طرح سے حضور کا وسیلہ لے کے دعا کریں تو شرک ہو جائے گا۔ انہوں نے بھی یہ بات نہیں کہی، اور ان کی تعلیم کے مطابق انہوں نے وضو کیا، جا کے نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد انہی کلمات کے ساتھ انہوں نے دعا کی اور دعا کیا۔ اس کے بعد نماز سے فراغت پانے کے بعد حضرت عثمان بن حنیف کو ساتھ لیا، حضرت عثمان غنی کے دربار میں پہنچے۔ جب پہنچے تو حضرت عثمان غنی کے دربار میں ایک دربان تھا۔ جیسے پہنچتے ہیں انہوں نے ان کا ہاتھ پکڑا اور ڈائریکٹ حضرت عثمان کے پاس لے چلا، ڈائریکٹ ان کے پاس لے کے حاضر ہو گئے۔ حضرت عثمان غنی نے اپنے تخت پر ان کو بٹھایا۔ دیکھ رہے ہیں وسیلے کی برکت۔ اس سے پہلے تو حال یہ تھا کہ بار بار وہ جاتے تھے مگر حضرت عثمان غنی توجہ نہیں فرماتے تھے، مگر انہوں نے نماز پڑھی اور وسیلے کے ساتھ دعا کیا، اور دعا کیا تو اس کے بعد جب گئے ہیں تو دربان نے ان کو حضرت عثمان کے تخت تک پہنچایا اور انہوں نے اپنے بغل میں اپنے تخت پر بٹھا لیا اور کہیے کہ بولیے آپ کی کیا حاجت ہے، آپ کی کیا ضرورت ہے؟ وسیلہ والے مسلمان دیتے ہیں، وسیلے کے بغیر ہم کو 1 روپے نہیں دیتے تھے، اور ذکر مصطفیٰ کا وسیلہ ملا تو 100 کا نوٹ لے کے آیا۔ کہاں چلائے وہاں بھی وسیلے کا انتظار کریں۔ اچھا سنیے، توجہ کیجیے۔ اب بتایا تب کہا کہ بولیے آپ کی کیا حاجت ہے؟ کہا یہ حاجت ہے میری۔ حضرت عثمان غنی نے فوری طور پر ان کی حاجت کو پوری فرمائی اور یہ کہا کہ آپ کو آئندہ بھی کبھی ضرورت پڑے تو بلا کھٹک بغیر روک ٹوک کے میرے پاس آ جائے کیجیے گا۔ اب اس کے بعد آپ جب باہر نکلے تو حضرت عثمان بن حنیف سے کہا کہ آپ کا شکریہ کہ آپ نے میری بات حضرت عثمان غنی تک پہنچا دی، خلیفۃ المسلمین تک میری بات پہنچا دی، آپ نے سفارش کر دی اور میری بات قبول ہوئی، میری حاجت پوری ہوئی۔ حضرت عثمان بن حنیف نے کہا کہ نہیں میں تو گیا ہی نہیں تھا، یہ تو اس وسیلے کی برکت ہے جو آپ نے نماز کے بعد دعا کی، میں وہاں نہیں گیا تھا۔ آپ نے جو وسیلے سے دعا کی تو خدا کی بارگاہ میں بھی آپ کا یہ وسیلہ طلب کرنا پسند آ گیا۔ خدا کے محبوب کے وسیلے سے آپ نے دعا کی، رب نے قبول کر لیا اور آپ کی حاجت پوری ہو گئی، جزاک اللہ۔ آپ اندازہ فرمائیں اگر خدا کو بھی وسیلہ پسند نہیں ہوتا تو اس کے محبوب کے ذریعے مانگے جانے والی دعا کو قبول نہیں کرتا اور ان کی حاجت نہیں پوری ہوتی، مگر خدا نے بھی اپنے محبوب کے ذریعے کی جانے والی دعا کو پسند کر لیا۔ حضرت عثمان غنی نے کی حاجت پوری فرمائی۔ اچھا یہ حدیث سرکار کے وفات کے بعد ہے تو وہاں بھی تو پہلے کہتا تھا کہ وسیلہ یہ چیز ہے، اگر سرکار کی زندگی میں وسیلہ ثابت ہو گیا کہ اپنی چکما دیتے ہیں کہ یہ زندگی کی بات ہے، وفات کے بعد ایسا نہیں ہوا کہ بھائی وسیلہ اس کا تلاشنا ٹھیک ہے جو سامنے موجود ہے، یہ بھی چکما دیتے ہیں، سامنے موجود نہیں تو غائب کا وسیلہ نہیں لیا جائے، سرکار کی ذات کو وسیلہ بنایا جائے۔ سرکار کی حیات میں بھی اور سرکار کی حیات ظاہری کے بعد بھی، سرکار موجود ہو سامنے تب بھی اور سرکار سامنے موجود نہیں ہو تب بھی سرکار کی ذات کا وسیلہ بنایا جانا حدیث پاک سے ثابت ہو رہا ہے۔ اور یہ تو میں نے صرف ایک مثال دیا ہے، نمونہ دکھایا ہے، اگر آپ تفصیل میں آئیے گا ہم تو اس بات کا بار بار افسوس کرتے ہیں کہ جن کو وسیلہ سمجھانا ہے وہ سامنے نہیں، ورنہ اس کتاب میں اتنی حدیثیں موجود ہیں کہ وہاں بھی پڑھتے پڑھتے پوری زندگی گزار دے گا مگر حدیث ختم نہیں ہونے۔ اب آئیے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، لوگوں نے جا کر ان کی بارگاہ میں شکایت کیا کہ 7 سالی ہے، مدینہ کی زمین خشک ہو گئی ہے، فصلیں تباہ ہو رہی ہیں، لوگ بارش کے ایک قطرے کا منتظر ہیں، آپ دعا فرمائیں۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار کے چچا جان حضرت عباس کا ہاتھ پکڑ لیا اور پکڑنے کے بعد خدا کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، یا اللہ اے میرے مولا، جب تک تیرے محبوب ہمارے بیچ میں موجود تھے آپ کے محبوب کے وسیلے سے ہم دعائیں کرتے تھے، کننا نتوسل بحبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے محبوب اے میرے مولا تیرے محبوب محمد
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ करते थे। अब आज हमारे सामने मौजूद नहीं, लिहाजा उनके चचा हजरत अब्बास के वसीले से ए मेरे मौला तेरी बारगाह में हम दुआ करते हैं। हजरत अब्बास के जरिए से दुआ करते हैं। रिवायत में आया है कि अभी दुआ के कलमात खत्म नहीं होने पाए थे, अभी साहबे कराम दुआ से फारिग होने भी नहीं पाए थे कि अल्लाह ताला ने इतनी बारिश बरसाई कि मदीने की जमीन जलता हो गई, फसलें न रहा है। अच्छा, वसीला को अगर खुदा ताला नापसंद फरमाता तो हजरत अब्बास के वसीले से की जाने वाली दुआ को अल्लाह ताला कबूल फरमाता? अल्लाह ने कबूल फरमाया, गया कि वसीला को अल्लाह ने कबूल फरमाया। अब वहां भी क्या कहते हैं कि अगर हजरत अब्बास के जरिए से इन्होंने क्यों दुआ की, हजरत अब्बास के वसीले से इन्होंने क्यों दुआ की, तो तवज्जो कीजिएगा आप। मैं बार बार ये अपने गुफ्तगू के बीच में कह चुका हूं कि मैं अपने तकरीर के अंदाज से बिल्कुल अलग होकर चल रहा हूं, न कुछ गुनगुनाना और नहीं बहुत ज्यादा चीखना चिल्लाना। आपके जहन में बैठाना चाहता हूं कि वसीला साबित है कि नहीं, इसलिए आप संजीदा माहौल में आइए। वहां भी एतराज करते हैं यहाँ पर कि अगर दुनिया से गए हुए लोगों का वसीला बनाना दुरुस्त होता तो हजरत अब्बास का वसीला वो क्यों बनाते, अब्बास के पैगंबर का वसीला क्यों नहीं बनाते, हुजूर ही का वसीला क्यों नहीं बनाते हजरत उमर? हजरत उमर का ये अंदाजे दुआ और हजरत अब्बास का वसीला बनाना इस बात की दलील है कि जब तक हुजूर हयात ज़ाहिरी में थे तब तक उनकी जात का वसीला बनाया गया, और जब दुनिया से चले गए तो अब उनकी जात से वसीला नहीं तलब किया जाएगा, बल्कि जो मौजूद है उससे वसीला तलब किया जाएगा। तभी तो हजरत अब्बास को आपने वसीला बनाया, ये चकमा देंगे वहां भी आपको। तो आप सुनिए, जवाब सुन लीजिए। नादानो, हजरत उमर फारूक आजम ने तो ये जहन दे दिया कि जब अदना का वसीला बनाना जायज है तो आला की शान ही बड़ी ऊंची है। अरे सरकार की निस्बत से हजरत अब्बास का वो मकाम कि उनकी जात को वसीला बनाए तो खुदा की रहमत झूम जाए, तो जब हजरत अब्बास का वसीला खुदा की बारगाह में कबूल है तो इसी से अंदाजा करो कि हजरत अब्बास के नबी यानी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला कितना आला होगा। जब हजरत अब्बास के वसीले से जब दुआ की जा सकती है, बारिश बरसाई जा जाती है, तो सरकार की जात बहुत ज्यादा अरफा वाला जात है। गोया कि अदना से वसीला बनाना इस बात की जानिब इशारा है कि आला का वसीला तो बदर्द अतम लिया जा सकेगा। और सुनिए, हजरत अब्दुल्लाह बिन मसऊद सैयदुल मुफस्सिरीन इल्म तफसीर में हजरत अब्दुल्लाह बिन मसऊद का मकाम तमाम मुफस्सिरीन से आला है, अरफा है। सैयदुल मुफस्सिरीन की बात ये है, वो फरमाते हैं कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब तुम किसी जंगल में जाओ और तेरा ऊंट गुम हो जाए तो तुम उस जंगल में जाने के बाद छोड़ दीजिए। अल्लाह, एक खातून जो है अपने बच्चे को बार बार सुला रही थी, अब बगल में दूसरी खातून रात भर उसकी आवाज से बेदार रही, बेचैन रही, परेशान रही। सुबह के वक्त में उसने पूछा, बहन तुम रात भर क्या कर रही थी, तेरी आवाज ने मुझे सोने नहीं दिया। कहने लगी क्या करूं, बच्चा मेरा खामोश नहीं होता था, रोता था, चिल्लाता था, तो मैं अपने बच्चे को खामोश कर रही थी। तो इसने कहा कि अच्छा होता कि बच्चा रोता, उसके रोने से ज्यादा तेज आवाज, तुम्हारे चुप करने की आवाज ज्यादा तेज थी। आप आए सब लोग आपको बड़े सैयदना सनदना मौलाना मोहम्मद मादन जुद वल करम मुबारक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि या रसूलुल्लाह। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसऊद फरमाते हैं कि जब जंगल में जाओ तुम्हारा ऊँट गुम हो जाए तो दुआ करो खुदा की बारगाह में, या इबादी कूनू मुईनी फी अमरी, ऐ खुदा के बंदे मेरे इस मामले में तू मेरे मददगार हो जा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। देखिए यहाँ पर एक आपकी तवज्जो चाहूंगा, यहाँ किसी का नाम नहीं लिया गया। ऐ खुदा के बंदे, कोई सामने नहीं है जिससे आप पूछ सके, जिससे आप गुफ्तगू कर सके, जिससे आप दरियाफ्त कर
सामने नहीं। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते हैं कि मेरे आका ने फरमाया है कि जंगल में, वीराने में, तन्हाई में तेरा जानवर गुम हो जाए तो खुदा के उस बंदों को आवाज दो जो रिजालुल गैब कहलाया करते हैं, उनको आवाज दो, तेरी मदद वो करेंगे और तेरे जानवर को, गुमशुदा जानवर को तलाश देंगे। जब खुदा के उन बंदों को आवाज देना, वसीला बनाना दुरुस्त है जो हमें नजर भी नहीं आते हैं, जिनका नाम भी हम नहीं जानते हैं, तो बोलो सरकार को वसीला बनाना गलत हो जाएगा? सरकार के साहबा को वसीला बनाना गलत हो जाएगा? तो ये दरअसल अंधे हैं, इनके सामने पूरा कुरान पढ़ के रह जाइएगा मगर इनकी समझ में नहीं आएगा। अबू जहल के सामने कुरान पढ़ा गया कि नहीं पढ़ा गया? अबू जहल कुरान को जानता था कि नहीं जानता था? कुरान तो उसी की जबान में उतरा वाला क्यों ना जानेगा? अरे यहाँ का वहां भी जितना कुरान को समझता है उससे हम समझते हैं कि 100 दर्जा वहां का अबू जहल समझता था। मगर अबू जहल को हिदायत मिली इस कुरान से, वो हिदायत नहीं पा सका, तो ये भी नहीं पा सकेंगे। हम तो आपको खाली समझाते हैं कि मेरे सुन्नी मुसलमानों, आप समझें कि वसीला ऐसी चीज है जिसके बगैर आप ये कदम चल नहीं सकते हैं। और पूरी जिंदगी साहबे किराम ने वसीला बनाया है, साहबे किराम के बाद ताबईन ने वसीला बनाया है, आपके बाद तबे ताबईन ने वसीला बनाया है, और ये वसीला का सिलसिला हमेशा चलता रहा है और चलता रहेगा। मेरे सरकार की जात से तो आपकी बेइज्जत से पहले लोग फतह नुसरत की दुआ आपकी जात के वसीले से मांगा करते हैं। तो ये अल्लाह ताला का फजल है कि अल्लाह ने हमें हिदायत दी है, हमारी आंखों में बसारत दी है कि हम वसीले की अहमियत को समझते हैं। जो लोग नहीं समझते हैं उन्हें चाहिए कि जिंदगी में वसीला नाम की चीज को मिटा डालें। वसीला के बगैर ही चले, वसीला के बगैर खाएं, वसीला के बगैर सफर करें, वसीला के बगैर यहाँ से सऊदी अरब जाएं, वसीला के बगैर रियाल लावें, वसीला के बगैर हजरत मुफ्ती साहब जुमला बड़ा अच्छा जुमला इन्होंने इस्तेमाल कर दिया। समंदर में चलता था, मेरी पूरी तकरीर पर तो इनका एक जुमला आ रही है। क्या कहा इन्होंने, आप लोगों ने सुना? ना सब लोगों ने नहीं सुना होगा, हम सब न सुना पे फरमा रहे हैं कि उनको चाहिए, जो लोग वसीले के इंकारी हैं उन्हें चाहिए कि बगैर वसीला ही के बच्चा पैदा करें। अच्छा खुदा ताला चाहे तो बोलो आदमी को एक लफ्ज़ कुन से बना सकता कि नहीं? उसकी कुदरत से तो वही तो नहीं है ना, मगर उसने हमें पहले पुश्ते पेदरी में रखा, फिर उसके बाद कम बेश 9 महीने शिकर में मादरी में रखा, खून बना, मुजगा बना, कीड़े बने, खून का जस्ता बस्ता टुकड़ा बना, और फिर उसके बाद परवरदिगार आलम ने हमारी ऐसी तस्वीर बनाई कि जिस तस्वीर पर, जिस हुस्न खालकियत पर हमारे मौला को भी प्यार आ गया। लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम, हमने इंसान को बेहतरीन पैकर में डाला है। वो नुत्फे को परी जैसी सूरत देता है। साहिब बुस्ता हजरत सादिर रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी अच्छी तर्जुमानी फरमाई, बेहद नुत्फा सूरत चू परी कि कर दस्त पर आम सूरत करी। वो तो नुत्फे को परी जैसी सूरत अता करता है कि कौन है दुनिया में जो नुत्फे को ऐसा हुस्न जमाल अता फरमाए। दुनिया के मुसाफिरों को बुला डालिए, लंदन के मुसाफिरों को बुला डालिए, फोटोग्राफर को बुला लीजिए, माहिरीन ज़माना को बुला लीजिए, और फिर अपनी नदी के पास लेके चले जाइए और कहिए कि मेरे दोस्तों, मेरे भाई, आपकी तस्वीरगरी की बड़ी शोहरत सुनी है मैंने, आपके फन का बड़ा शोहरा मैंने सुना है, आपका बड़ा चर्चा सुना है। आज हमें एक तस्वीर, शेर की तस्वीर बना दीजिए या मेरे महबूब की तस्वीर बना दीजिए, मगर पानी के ऊपर। हजरत फखर नेपाल साहब जुमला ने बड़ा अच्छा जुमला था, पानी के ऊपर। अच्छा दुनिया का कोई भी मुसफिर उसको आर्टिकल कहते हैं, तस्वीर बनाने वाला, पानी पे ले जाइए उसको आप और कहिए कि इस पर मेरे महबूब की तस्वीर बना दीजिए। कहेगा कि आपने मुझे लंदन से बुलाया, आपका शुक्रिया, किराया भाड़ा आपने अदा किया, आपका शुक्रिया, बड़ी अच्छी मेजबानी आपने की है, उसका शुक्रिया, सारा एहतराम आपने किया, सबका शुक्रिया मेरे भाई, मगर मैं पानी पर तस्वीर नहीं बना सकता। कलम चलाता हूं मगर मेरा फन जवाब दे रहा है, कलम चलाता हूं मेरा इल्म जवाब देता है, मैं कलम चलाता हूं मगर तस्वीर नहीं उभरती है। चाहता हूं कि तस्वीर उभारूं मगर पानी की सतह पर, चलने वाले पानी पर मेरा कलम काम नहीं करता
मेरे फन का मुजाहरा देखना चाहते हो, मेरे फन का कमाल देखना चाहते हो, तो मादी चीज पर मैं तस्वीर बनाऊंगा, दीवार के ऊपर तस्वीर बना दूंगा, जमीन पर तस्वीर बना दूंगा, पत्थर के जिगर पर तस्वीर बना दूंगा, मगर मैं पानी पर, बहते हुए पानी पर एक कलम नहीं चला सकता। मेरा फन यहाँ पर लाजवाब होता है, मेरा फन यहाँ पर बेबस होता है, वहीं पर खुदा की कुदरत हमें याद आती है। ए मेरे मौला, तेरी कुदरत अजीम है, तेरी शाहकार अजीम है कि तुमने तस्वीर बनाई इंसान की तो बहते हुए पानी पर तुमने तस्वीर बना के रख दिया है, और ऐसी तस्वीर बनाया है जो हर एतबार से लाजवाब बना के रख दिया है, बेमिसाल बना के रख दिया है, जिस तस्वीर की ना ही नजीर लाई जा सकती है, न जिसकी कोई तशबीह दी जा सकती है। एक जर्रा बराबर कम कर दो तो घोड़ा हो जाए, और एक जर्रा बराबर बढ़ा दो तो घोड़ा हो जाए। कामिल और अकमल और मुकम्मल तस्वीर बना दिया, ऐसी बनाया कि जिस पर खुदा को भी नाज आ गया। हमने इंसान को बेहतरीन मैकर में डाला, ये वसीला ही तो है। रब ने हमें पैदा करने के लिए शिकम मादरी में रखा, खून की मंजिल से गुजारा, गोश्त की मंजिल से गुजारा, लोटरे की मंजिल से गुजारा, बतदरीज हमें शक्ल इंसानी अता फरमाया। मौला तबारक व तआला ने गोया कि तुम्हारी खिलकत में वसीला का राज पोशीदा कर दिया है। ऐ वसीले के मुनकिरों, तुम अपने वजूद से भी बगावत कर रहे हो, तुम अपने नुक्ताए खिलकत से भी बगावत कर रहे हो, तुम अपने मदारिज तखलीक को आहिस्ता आहिस्ता तकमील तक पहुंचने के फलसफा से भी बगावत कर रहे हो। लिहाजा हमें चाहिए कि हमें वसीला के दामन में आ जाए, वसीला के इकरारी बन जाए। वसीला के इकरारी बन जाइएगा, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला आपको हिदायत अता फरमाएगा। मगर क्या कीजिएगा इनका बुरा, ये हर उस बात पर एतराज करते हैं जिसमें मुस्तफा की मोहब्बत चल के, मोहब्बत रसूल की चाशनी नजर आए। फातिहा हमने दिलाया तो बुरा मान गए, और रब्बे सल्लिम जो पढ़ाया तो बुरा मान गए। खुद चढ़ाई हुई चादर की बनाए पगड़ी, हमने कब्रों पे सजाया तो बुरा मान गए। इनको जायज है दिवाली की कचौरी पूरी। आपने इतना खामोश है, पूरा मजमा एक बार सुभान अल्लाह। बहुत सारे लोगों के हाथ उठ गए हैं, अरे भाई आप लोग भी इत्तिबा कर लीजिए, सुभान अल्लाह। इनको जायज है दिवाली की कचौरी पूरी, और हमने हलवा जो पकाया तो बुरा मान गए। एक से वैसा दूंगा कि जिस पर आपको रहा रह जाएगा। हजरत इजाजत तो में उम्र भर शौक से खाते रहे काला कौआ, उम्र भर शौक से खाते रहे काला कौआ। हमने मुर्गा जो खिलाया तो बुरा मान गए, हमने मुर्गा मुर्गा खाने वाला मुसलमान कितना जोशीला हुआ है। देखिए मुर्गा का नाम, मुर्गे के उम्र भर शौक से खाते काला कौआ। हमने मुर्गा जो खिलाया तो बुरा मान गए, फातिहा हमने दिलाया तो बुरा मान गए। माजरत के साथ टाइम मैंने ज्यादा ले लिया, हमारे अकाबिर उलमा तशरीफ फरमाए, 10 मिनट मेरा ज्यादा बढ़ गया, इसलिए किसी इख्तितामी कलिमात के बगैर किसी इख्तितामी कलिमात पर जाए हुए बिल्कुल इमरजेंसी अंदाज में अपनी बात खत्म करता हूँ। वमा अलैना इल्लल बलाग वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा। आला हजरत इरशाद फरमाते हैं, सर सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या, नज़लों को मुखातब फरमाते हैं। सर सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या, दिल का साजिद नज दिया फिर तुझको क्या। और फरमाते हैं, बैठते उठते मदद के वास्ते या रसूल अल्लाह कहा फिर तुझको क्या। और आगे इरशाद फरमाते हैं, उनके नामे पाक पर दिल जानो माल, उनके नामे पाक पर दिल जानो माल, नज दिया सब तज दिया फिर तुझको क्या, नज दिया फिर तज दिया फिर तुझको क्या। और आगे साहब फरमाते हैं,
اور بڑی خوشخبری ہم گناہگار انسانوں کو دے رہے ہیں میرے اعلیٰ حضرت. یا عبادی کہہ کے ہم کو شاہ نے، یا عبادی کہہ کے ہم کو شاہ نے اپنا بندہ کر لیا، پھر تجھ کو کیا؟ اپنا بندہ کر لیا پھر تجھ کو کیا؟ اور آگے فرماتے ہیں نزد کے بندوں سے مجھ کو، نزد کے بندوں سے کب ہے یہ خطاب؟ نزد کے بندوں سے کب ہے یہ خطاب؟ تو نہ ان کا ہے نہ تھا پھر تجھ کو کیا؟ تو نہ ان کا ہے نہ تھا پھر تجھ کو کیا؟ اور آگے ارشاد فرماتے ہیں دیکھیے لا یعودو آگے ہوگا بھی نہیں، تو الگ ہے دائما پھر تجھ کو کیا؟ آگے ارشاد فرماتے ہیں نزد تجھ سے خوش پھر ہم کیا کریں، دیو تجھ سے خوش پھر ہم کیا کریں، ہم سے راضی ہے خدا پھر تجھ کو کیا؟ نزد کے بندوں سے ہم کو کیا غرض، نزد کے بندوں سے ہم کو کیا غرض، ہم ہیں عبد المصطفیٰ پھر تجھ کو کیا؟ ہمیں ان سے کوئی غرض نہیں کیونکہ وہ الگ ہیں. اور قرآن مقدس ایمان والوں کو مخاطب فرماتا ہے اعمال کے تعلق سے بھی اور عقائد کے تعلق سے بھی، احکام کے تعلق سے بھی. جو ایمان والے نہیں ہیں قرآن ان کو مخاطب نہیں کرتا. یہ وہابی نجدی پہلے اپنے آپ کو مسلمان ہونا تو ثابت کرے، یہ مسلمان ہی نہیں تو پھر ہمارے درمیان میں آ کر باتوں مباحثہ کی ضرورت ہی کیا پڑتی؟ پہلے یہ تو مسلمان ہونا ثابت کرے اور عام میدان مناظرہ کے اندر تب انہیں پتہ چلے گا کہ رضا کے شیر کا کیا حال ہے، اور انہیں معلوم ہوگا کہ رضا کے شیر کس طریقے سے دائیں اور بائیں وار کرتے ہیں. ابھی آپ نے حضرت علامہ مفتی عثمان برکاتی صاحب کی زبانی نہیں سنا؟ سامنے آئے تو پتہ چلے کہ آپ کی علمی حیثیت کیا ہے. لوگ کہتے ہیں اور خود یہ اقراری کرتا ہے کہ ہم سے زیادہ پڑھا لکھا پورے نیپال میں کوئی نہیں. ہم مانتے ہیں، شیطان کو جانتے. ابھی آپ نے سنا نا مکرم کی زبانی اساطیر جس کا نام ابلیس، اس سے بھی کوئی بڑا زیادہ پڑھا لکھا تھا، معلم الملکوت بن گیا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالی کے حکم کے خلاف کیا، عظمت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خلاف کیا. قرآن پاک نے اعلان کر دیا فَخْرُجْ فَإِنَّكَ رَجِيمٌ. اب تک تیرے اندر اس طرح کی خرابی نہ آئی تھی، اب خرابی آ گئی ہے، اس سے نکل جا، اب یہاں رہنے کی جگہ نہیں ہے، تو مردود ہو گیا. بہرحال حضرات گرامی، میں گزارش کروں گا آپ حضرات سے کہ اپنے ایمان و عقیدے کی حفاظت فرمائیں، اپنے ایمان و عقیدے کو درست رکھیں. انشاءاللہ الرحمن یہاں بھی ہم کامیاب رہیں گے، وہاں بھی ہم کامیاب رہیں گے. آمدم برسر مطلب پروردگار عالم قرآن مقدس میں اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نورانیت کو ثابت فرمانے کے لیے سورہ مائدہ 6 پارے میں ارشاد فرماتا ہے قد جاءکم من اللہ نور، بے شک تمہارے پاس اللہ کی طرف سے نور آیا. یہ قد حرف تحقیق نے تمام شکوک و شبہات کو دور فرما دیا کہ رسول اللہ کے نور ہونے میں اور مجسمہ نور بن کر آنے میں کوئی شک و شبہ نہیں. بے شک تمہارے پاس اللہ کی طرف سے نور آیا اور روشن کتاب آئی. یہاں پر نور کے تعلق سے ہمارے مفسرین کرام کے مختلف آراء ہیں، لیکن مفسرین کرام نے اجماعی طور پر جو رائے پیش فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ نور سے مراد حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات والا تبار ہے، اور کتاب مبین سے مراد قرآن مقدس. اس سے وہ سارے اعتراضات ختم ہو جاتے ہیں جو غیر کرتے ہیں.
وہ کیا کرتے ہیں کہ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین میں نور سے مراد قرآن پاک ہے، کتاب مبین ہے، کیونکہ قرآن مقدس کے اندر دوسری جگہ قرآن کو بھی نور کا وانزلناہ علیک نورا مبینا، اللہ تبارک و تعالی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نور مبین یعنی کتاب مبین کو نازل فرمایا۔ اس لیے اس آیت کریمہ میں نور سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے بلکہ کتاب ہے۔ تو آپ خود فیصلہ فرمائیں، نور سے مراد کتاب، علماء کرام توجہ دیں، طلباء احکام بھی توجہ دیں۔ نور سے مراد ان لوگوں نے کتاب لیا اور کتاب مبین سے بھی مراد کتاب لیا، نور سے مراد قرآن لیا، کتاب مبین سے بھی مراد قرآن لیا۔ علماء کرام جانتے نور و کتاب مبین کے درمیان واو حرف عطف ہے یا نہیں ہے؟ معطوف علیہ ہے نور اور کتاب مبین یہ معطوف ہے۔ اور علماء کرام نحویر کے اندر پڑھاتے ہیں کہ معطوف علیہ اور معطوف کے اندر مغایرت ہوا کرتی ہے، معطوف کوئی اور ہو، معطوف علیہ کوئی اور ہو، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا، اور یہ تو قاعدے کے خلاف ہے، نحو کے گرامر کے خلاف ہے کہ معطوف اور معطوف علیہ دونوں ایک ہی ہو، معطوف اور معطوف علیہ کے اندر مغایرت ہوا کرتی۔ جب اتنی بات سمجھ میں آ گئی کہ اگر نور سے بھی مراد قرآن لیتے ہیں اور کتاب مبین سے بھی مراد قرآن لیتے ہیں تو معطوف علیہ اور معطوف علیہ کے معطوف کے اندر مغایرت رہتی ہے؟ نہیں رہتی ہے مغایرت، بلکہ دونوں ایک ہی ہوتے ہیں، جبکہ معطوف علیہ اور معطوف کے اندر مغایرت ہونی چاہیے۔ یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب نور سے مراد حضور سرور کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات لیا جائے اور کتاب مبین سے مراد قرآن لیا جائے، جب جا کر کے مغایرت ہو سکتی ہے اور نحو میر اور نحو کے قاعدے کے مطابق ہوتی ہے۔ اس لیے میں نے پہلے کہا ان کو تو نحو میر کا بھی قاعدہ یاد نہیں، ان کو تو ہدایت اللہ کا بھی قاعدہ یاد نہیں، کیا پڑھائیں گے یہ، درس کیا دیں گے یہ تو جب اس نحو میر کو نہیں جانتے، جب اصل کتاب کو نہیں جانتے ہیں تو یہ دوسری کتابوں کی تعریف کیا دیں گے کہ معطوف اور معطوف علیہ کے اندر مغایرت ہوتی ہے یا موافقت ہوتی ہے۔ اسی لیے تو کہا گیا خدا جب دین لیتا ہے تو عقل چھین لیتا ہے۔ اور حضرات ان لوگوں کے مابین آپ لاکھ دلیل دے دیں، لاکھ اپنے مدعا کو ثابت کریں، لیکن سنیے آنکھ کے اوپر پردے پڑے ہیں، آنکھ والے تیرے جلوے کا تماشا دیکھے، آنکھ والے تیرے جلوے کا تماشا دیکھے، دیدائے کور کو کیا ہے نظر کیا دیکھے، جن کی عقل اندھی ہو، جن کی آنکھ اندھی ہو، ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوہ کیا نظر آئے گا؟ کیا ابو جہل نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو نہ دیکھا تھا؟ کیا ابو لہب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھا تھا؟ لیکن کیوں نہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا اقرار کیا؟ کیوں نہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نبوت کا تسلیم کیا؟ اس لیے کہ اس کی آنکھ بھی اندھی تھی، اس کی عقل بھی اندھی تھی۔ قرآن پاک نے ایسے ہی لوگوں کے بارے میں ارشاد فرمایا صم بکم عمي فهم لا يرجعون، یہ بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، یہ لوٹنے والے نہیں۔ حالانکہ ابو جہل اندھا تھا، ابو جہل گونگا تھا، ابو جہل بہرا تھا؟ نہیں، دیکھتا تھا، نبی پاک کو بھی دیکھا، دوسرے لوگوں کو بھی دیکھا، آنکھیں تھیں، کان تھا، زبان تھی، لیکن کیا بات ہے کہ قرآن کہہ رہا ہے، وہ مقدس قرآن کہ ذالک الکتاب لا ریب، یہ وہ عظمت والی کتاب ہے جہاں شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں۔ کیا کوئی انسان قرآن کے اندر شک و شبہ کر سکتا ہے؟ اگر کسی نے قرآن کے اندر شک و شبہ کیا تو وہ تو دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ اس لیے پروردگار عالم اپنی کتاب کی تعریف میں شروع سورہ بقرہ کے اندر ارشاد فرما دیا ذالک الکتاب لا ریب، یہ وہ عظمت والی کتاب ہے جہاں شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں۔ اسی مقدس کتاب کے اندر پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے
قد جاءکم من اللہ نور، بے شک تمہارے پاس اللہ کی طرف سے نور آیا اور روشن کتاب آئی۔ حضرات گرامی، نور کی تعریف علماء کرام اچھی طرح جانتے ہیں۔ الظاہر بے نفسہ والمظہر بے نفسہ، جو بذات خود ظاہر ہو اور دوسروں کو بھی ظاہر کر دے، جو خود روشن ہو اور دوسروں کو بھی تابناک کر دے، دوسروں کو بھی روشن کر دے۔ میرے اور آپ کا آقا مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایسے نور ہیں، ایسے نور ہے الحمدللہ، جن خوش نصیب انسانوں نے ان سے رابطہ قائم کیا، ان سے تعلق پیدا کیا، ان سے نسبتیں پیدا کی، ان کے اندر بھی نورانیت آ گئی۔ اللہ اکبر۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ جن کو کہہ رہے ہیں وہ رسول جن کی زبان میں اللہ کے کائنات نے ارشاد فرمایا ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، محمد رسول اللہ اپنے خواہش سے کچھ بھی نہیں ارشاد فرماتے، یہ تو وہی ارشاد فرماتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وہی ہوتی ہے، وہ آقا ارشاد فرماتے ہیں اے عمر ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا۔ عمر کون ہے؟ عمر کا مقام کیا ہے؟ میرے آقا نے ارشاد فرمایا لو کان بعدی نبیا لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر کو نبی ہونا چاہیے تھا، لیکن لا نبی بعدی، لیکن میرے بعد نبوت کا دروازہ بند کر دیا گیا ہے، اس لیے عمر بھی نبی نہیں ہو سکتے۔ حضرت رسول اللہ انہی عمر کو کہتے ہیں عمر ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا۔ کون عمر؟ جو خلیفہ ثانی ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر مبارک کے اندر آرام فرما رہے ہیں، ان کو مخاطب فرما کر میرے آقا ارشاد فرماتے ابھی عمر تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا۔ اللہ اکبر۔ اتنا سننا تھا کہ عمر ہیں، اکابر صحابی ہی نہیں خلیفۃ المسلمین ہیں، پیشانی پہ پسینے آ جاتے ہیں، پائے ناز مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ گر جاتے ہیں اور عرض کرتے یا رسول اللہ اگر عمر کا ایمان مکمل نہیں ہوا ہے تو آقا عمر کے ایمان کو مکمل کر دیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا نورانی ہاتھ حضرت عمر فاروق کے سینے پہ رکھ دیا تو اللہ اکبر، ان کی کیفیت بدل جاتی ہے، ان کے سینے روشن ہو جاتے ہیں، ان کی آنکھ روشن ہو جاتی ہے، ان کا قلب و جگر روشن ہو جاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ دنیا کی ساری چیزیں آپ دنیا کی ساری چیزوں سے زیادہ محبوب میرے آقا آپ تھے، اور آقا آپ تو میری جان سے بھی زیادہ محبوب ہیں، اب تو آپ میری جان سے بھی زیادہ محبوب ہیں۔ تو حضور نے فرمایا عمر اب تمہارا ایمان مکمل ہوا۔ وہ نورانی ہاتھ ہے تو عمر کے ہاتھ سینے پہ پڑا تو ان کی آنکھ میں کتنی نورانیت آ گئی۔ جب یہ خلیفہ بنتے ہیں، مسجد نبوی کے منبر پر خطبہ دے رہے ہیں، کچھ سپاہ سالاروں کو مذہب اسلام کی اشاعت کے لیے میدان نہاوند کے اندر جنگ کے لیے بھیج رہے ہیں۔ میدان نہاوند میں لڑائیاں ہو رہی ہیں، میمنہ پر ہے کون، میسرہ پر کون ہے، بڑی تیزی کے ساتھ لڑائیاں ہو رہی ہیں اور حضرت عمر بن خطاب ہزاروں میل کی دوری پر مسجد نبوی کے منبر شریف پہ چڑھ کر ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ میدان نہاوند میں کیا ہو رہا۔ چنانچہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہیں سے ارشاد فرماتے ہیں یا ساریۃ الجبل، یا ساریۃ الجبل۔ اس وقت کاروان اسلام کا سپاہ سالار حضرت ساریہ تھے، حضرت عمر فاروق یہیں سے پکارتے اے ساریہ پہاڑ کا سہارا لو، اے ساریہ پہاڑ کا سہارا لو۔ حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کان میں وہ آواز پہنچ جاتی ہے اور سنبھل جاتے ہیں اور اپنے قافلے کو پہاڑ کی طرف بھیجتے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ اگر ہم سنبھلتے نہیں تو یہ مکہ تو اگر ہم سنبھلتے نہیں تو دشمنوں کا یہ قافلہ ہم لوگوں کے اوپر پلٹ جاتا اور ہم لوگوں کو تہہ تیز کر دیتا۔ میں عرض کرنا چاہتا ہوں رسول اللہ کا نورانی ہاتھ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے پہ پڑ گیا تو ان کی آنکھ میں کتنی روشنی آ گئی، ہزاروں میل کی دوری کی چیزوں کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی طریقے سے دیکھ رہے ہیں جس طریقے سے انسان آمنے اور سامنے کی چیزوں کو دیکھتا۔ اس لیے حضرات گرامی
میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایسے نور ہیں کہ اللہ اکبر، آپ کو سراپا نور ہے ہی۔ اور حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے تو مکمل طور پر ثابت کر دیا، مسند عبدالرزاق کی یہ حدیث ہے۔ اور حضرت عبدالرزاق کون ہیں؟ حضرت امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالی عنہ کے استاد ہیں۔ انہوں نے اس حدیث کو صحیح فرمایا۔ حضرات صحیح اور ضعیف کی بات آئی ہے تو بتا دیں، سعودی عرب کے اندر بتاتا ہوں آپ لوگوں کو، کان کھول کر کے سماعت فرمائیں۔ شمس الحق کا بیٹا عزیر سعودی عرب میں اسی کام کے لیے مامور ہے کہ اہل سنت و جماعت بریلوی مسلک سے تعلق رکھنے والے عقائد کے تعلق سے جتنی بھی حدیثیں ہیں ان تمام حدیثوں کو الگ کر دیا جائے، اور ہمارے موافقت میں، اہل حدیث کی موافقت میں جتنی حدیثیں ہیں ان تمام حدیثوں کو یکجا کیا جائے۔ یہ کام بڑی تیزی کے ساتھ سعودی عرب میں یہ عزیر احمد کے ذریعے سے ہو رہا ہے۔ کچھ دنوں کے بعد اگر وہ کتاب سامنے آئے گی تو لوگ کیا سمجھیں گے کہ یہ حدیث جو آپ حضرات دے رہے ہیں دلیل میں، یہ حدیث تو بخاری میں نہیں ہے، یہ حدیث تو مسلم میں نہیں ہے۔ دیکھیے کہاں ہے بخاری میں، کہاں ہے مسلم کے اندر۔ ان لوگوں کی یہ تصویر بڑی تیزی کے ساتھ چل رہی ہے، یہ سارے حدیث کو ضعیف کہتے ہیں۔ ہائے اللہ، یا تو ان کو ضعیف کی تعریف یاد نہیں کہ ضعیف کس کو کہتے ہیں۔ اور حضرات ظاہر بات ہے، چھچندر کو کیا نظر آتا ہے بتائیے؟ چھچندر کو چھچندر ہی نظر نہ آئے گا، چور کو چور ہی نہ نظر آئے گا۔ یہ تو خود ضعیف ہے، یہ خود کمزور ہے، تو میرے آقا کی بھی حدیث کو یہ ضعیف کہنے کی جرات کر رہے ہیں۔ ہائے انسان، اسی لیے تو کہا گیا ہے خدا جب چھین لیتا ہے تو عقلیں چھین لیتا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سراپا نور ہے۔ اول ما خلق اللہ نوری وکل الخلائق من نوری وانا من نور اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا فرمایا اور میرے نور سے ساری کائنات کو پیدا فرمایا، اور میں اللہ کے نور سے ہوں۔ حضرات نورانیت کے تعلق سے قرآن پاک بھرے پڑے ہیں، احادیث کریمہ بھری پڑی ہیں، وقت نہیں کہ تفصیلی گفتگو کی جائے، لیکن یہیں پر ایک بات اور کر دینا مناسب جانتا ہوں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں، اور یقیناً نور ہیں۔ لباس بشریت میں آپ اس خاندان گیتی پہ تشریف لائے، اگر لباس بشریت میں تشریف نہ لاتے تو ہم اور آپ ان کے اٹھنے بیٹھنے کو، ان کے سونے جاگنے کو، ان کے رفتار و گفتار کو سنت کے طریقے سے کہاں عمل کر پاتے۔ چنانچہ قرآن مقدس کے اندر خلاق کائنات نے ارشاد فرمایا، قل انما انا بشر مثلکم یوحی الی انما الہکم الہ واحد۔ یہ لوگ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو العیاذ باللہ، صدبار العیاذ باللہ، کیا کہتے کہ ہماری طرح بشر، کیا کہتے ہیں؟ ہماری طرح بشر ہیں، ہماری طرح ایک آدمی۔ معلوم ہے آپ کو ہماری طرح بشر کس نے کہا اپنے وقت کے نبیوں کو؟ قرآن پاک الٹیے، سورہ یاسین شریف کے اندر اس وقت کے کافروں نے اپنے وقت کے نبیوں کو ما انتم الا بشر مثلنا کہا، نہیں ہو تم مگر ہماری طرح ایک بشر۔ کس نے کہا؟ سورہ یاسین شریف الٹیے 22ویں پارے کا آخری، ما انتم الا بشر مثلنا، نہیں ہو تم مگر ہماری طرح ایک بشر۔ جو میرے نبی کو اپنی طرح بشر کہتے ہیں وہ خود ہی فیصلہ کرنے کہ ہمارا شمار ان کافروں کے بیچ میں ہے یا مومنوں کے درمیان میں۔ اس وقت کے کافروں نے کہا تھا